راشن راشن کے لیے، تھیلے تھیلوں کو بند کرنے کے لیے دھاگے تک اپنے گھر سے دیے، اور 300 دینار اوپر دیے. تو اللہ کے نبی کی جھولی میں وہ 300 دینار پڑے تھے یوں، اور آپ ان دیناروں کو اٹھا اٹھا کے یوں فرما رہے تھے، ما علی عثمان اللہ یعمل بعدا، عثمان آج کے بعد کچھ بھی نہ کرے تو جنت واجب ہوگی. تو عمر کہنے لگے، آج میں ابو بکر کو کاٹ سکتا ہوں، آج میں اس سے آگے نکل سکتا ہوں، کہ وہ آج کل غریب ہے، میں مالدار ہوں، تو وہ تھوڑا لائے گا، میں زیادہ لاؤں گا، تو میں بڑھ جاؤں گا. لہذا انہوں نے اپنے مال کا آدھا حصہ، آدھا گھر میں رکھا اور آدھا لے کر آئے. ابو بکر نے جھاڑو پھیر دیا، جو کچھ تھا وہ سارا سمیٹ کے لے آئے. جب دونوں پراپرٹی سامنے رکھی گئیں تو حضرت عمر کی بہت زیادہ نظر آ رہی، ابو بکر کی بہت تھوڑی نظر آ رہی، لہذا حضرت عمر بڑے اطمینان میں کھڑے کہ آج جیت خطاب کے بیٹے کی ہے. میں قربان جاؤں، اللہ رسول تو جانتے ہیں کہ کون کیا کر کے آیا ہے، تو میرے نبی نے سوال ہی بدل دیا، جو اس موقع کا سوال ہی نہیں. کوئی آدمی مسجد میں چندہ دینے جائے، مدرسے میں چندہ دینے جائے، کہا جی مول صاحب یہ 1 لاکھ روپیہ ہے مدرسے کے لیے، مسجد کے لیے. آگے مولوی صاحب کہیں پیچھے کتنے پڑے ہوئے ہیں، تو کہے گا یہ بھی واپس کرو، میں تو تھوڑی نیت جو کوئی چکر لگتا ہے، کہ تسی ٹھیکے دار ہو مگر علی شاید ابھی پیچھے کتنے پہن. یہ موقع کا سوال ہے ہی نہیں. مولوی صاحب کو چاہیے جی جزاک اللہ، یہ لیجئے رسید، بسم اللہ، پھر بھی موقع آئے تو دیتے رہیں. تو میرے نبی نے پوچھنا یہ تھا، ابو بکر کتنا لائے ہو، عمر کتنا لائے ہو، اور یہی اس موقع کا سوال ہے. لیکن اللہ رسول جانتے ہیں کہ کس کے مال میں وزن زیادہ ہے، تو میرے نبی نے سوال بدل دیا، فرمایا عمر ما خلفتا. واہ واہ، عمر پیچھے کیا چھوڑ کے آئے ہو. تو حضرت عمر تو وہیں دھڑم ہو گئے گا، با میں گیا، سوال سے ہی وہ پتہ چلے گا با میری کلی اڑ گئی، گئی وکٹ. عمر ما خلفتا یا ما ترکتا لأہلک، یہ دونوں الفاظ ہیں، پیچھے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا. تو پہلے حضرت عمر بڑے جوش میں کھڑے تھے، پھر ایک دم ڈھیلے ہو گئے، کہنے با جی آدھا چھوڑا ہے آدھا لایا ہوں. پھر آپ نے کہا ابا بکر ما خلفتا یا ما ترکتا لأہلک، ابو بکر تو پیچھے چھوڑ کے کیا آیا، بچوں کے لیے کیا چھوڑ کے آیا. تو ان کا ترکت اللہ و رسول، میں تو اللہ اس کے رسول کو چھوڑ کے آیا ہوں، باقی سب کچھ لے آیا. تو اس پر عمر کہنے لگے ابو بکر میں نہیں تجھ سے آگے بڑھ سکتا، کوئی بھی تجھ سے آگے نہیں بڑھ سکتا. اور اگلی سنو، اپنے کپڑے بھی دے دیے، اور ایک ٹاٹ تھا وہ پہن کر اس کو کانٹوں سے سی لیا. تو جبریل آئے، کہنے لگے یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ پوچھ رہے ہیں کہ ابو بکر نے یہ ٹاٹ کیوں پہنا ہوا ہے. تو آپ نے کہا کہ ابو بکر نے سارا کچھ اللہ اس کے رسول پہ لگا دیا ہے، اس لیے یہ پہنا ہوا ہے. تو کہا یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ابو بکر سے پوچھو مجھ سے راضی تو ہے، مجھ سے راضی تو ہے، اس فقر میں مجھ سے راضی ہے، میں تو اتنا سفر کر کے آیا ہوں، حالانکہ ابھی 4 دن پہلے میں 12 ملکوں کا 10 ملکوں کا سفر کر کے آؤں، ساری ہڈیوں میں درد ہے، میں اس لیے آیا ہوں کہ چلو کوئی بخشش کا بہانہ مل جائے، کوئی بخشش کا بہانہ مل جائے، اللہ راضی ہو جائے. آپ سارے اس لیے حج پہ جا رہے ہو کہ اللہ راضی ہو جائے. جو سارے جہان سے کہتا ہے مجھے راضی کر، وہ کہہ رہا ہے ابو بکر سے پوچھو مجھ سے راضی تو ہے. تو آپ نے کہا ابو بکر تیرا رب تجھے سلام بھی کہہ رہا ہے اور پوچھ رہا ہے کہ راضی ہو. تو ابو بکر کی چیخیں نکلی، میں اپنے رب سے راضی، میں اپنے رب سے راضی ہوں، میں اپنے رب سے راضی. میرے بھائیو بہنوں، زندگی ایسے گزار کے مرو کہ اللہ کو ملو تو اللہ خوش ہو کے مل رہا، ایسے نہ مرو کہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جا رہے ہوں مجرم بن کر، قیدی بن کر.
تو اللہ اس کے رسول نے مال لگانے پر زور دیا. اللہ چاہتا تو سب کو مال دے دیتا, کسی کو فقیر کسی کو مالدار, مالدار کا شکر کا امتحان لیا, فقیر کے صبر کا امتحان لیا, کہ اللہ فقیر کا صبر دیکھے گا مالدار کا شکر دیکھے گا. اور جب مالدار لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے تو پھر عزتیں نیلام ہوتی ہیں. جب سب کچھ اپنے اوپر لگانے کا ذوق بن جاتا ہے اور اپنے ہی بڑے بڑے زیور, کپڑے, گھر, گاڑیاں, یہ بھی لاہور کا واقعہ ہے. بیگم صاحب ڈرائیور کے ساتھ گئی ہیں اور واپسی پہ کہہ رہی ہیں, اسلم ڈرائیور آج میری بڑی اچھی قسمت, وہ ساڑی میں نے لی تو میں سمجھ رہی تھی 1 لاکھ کی ہے, وہ تو مجھے 75,000 میں مل گئی, بڑی سستی مل گئی. خوش ہو کے ڈرائیور کو بتا رہی. تیسرے دن ڈرائیور کے بیٹے کا بازو ٹوٹ گیا, وہ آ کر کہتا ہے صاحب جی میری تنخواہ میں تو اس کا علاج ہو نہیں سکتا, تو مہربانی کر کے کچھ میری مدد کر دیں اس کا علاج ہو جائے. تو صاحب کہتے ہیں اسلم تمہیں پتہ تو آج کل کاروبار بڑا مندہ ہے, تو میرے پاس تو گنجائش نہیں, میرا ایک ڈاکٹر دوست ہے میں اسے فون کر دیتا ہوں وہ تمہاری مدد کر دے گا. جب اس طرح ہوتا ہے تو پھر ڈاکے چوریاں قتل و غارت شروع ہوتے ہیں. جب اس طرح ہوتا ہے تو مالداروں میں تکبر پیدا ہوتا ہے اور غریبوں میں ظلم پیدا ہوتا ہے. تو زکوٰۃ ایک بہت بڑا عمل ہے. 2.5% تو فرض ہے اور زکوٰۃ دینے والا سخی نہیں اللہ کی بارگاہ میں, ہاں بخیل بھی نہیں, سخی بھی نہیں ہے بخیل بھی نہیں, یعنی وہ بخل کے ملک سے نکل آیا ہے اور سخاوت کے ملک میں انٹری نہیں ہوئی. 2.5 روپے پہ 1 پیسہ بھی اوپر خرچ کرے گا تو اب سخیوں میں آ گیا, پھر جتنا بڑھتا جائے گا اتنا آگے بڑھتا جائے گا. اور اللہ نے فرمایا مجھے میری عزت کی قسم جنت الفردوس میں بخیل داخل نہیں ہو سکتا. اور اللہ شیطان کہتا ہے کہ مجھے عبادت والے عبادت گزار بخیل سے کبھی ڈر نہیں لگا کہ اس کا بخل اسے ضرور جہنم میں پھینکے گا. نافرمان سخی سے ہر وقت ڈرتا رہتا ہوں کہ اس کی سخاوت کب اسے جنت میں پہنچاتی. آپ نے سامری کا نام تو سنا ہوا ہے, قرآن میں بھی ہے, جس نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو گائے کے بچے کی پوجا پہ لگا دیا, بچھڑے کی, اللہ نے کہا سب کو قتل کرو, سارے پکڑے گئے قتل کیے گئے, سامری بھی آ گیا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا قتل کرو, جبریل آ گیا, یا موسیٰ, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اسے قتل نہ کرو یہ اپنی موت آپ مرے گا. تو موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے جو سارے کفر کا سبب بنا اسے کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا سخی ہے, سخی کو قتل کرنا مجھے اچھا نہیں لگتا, چھوڑ دو اپنی موت آپ مر جائے گا. کافر کو سخاوت قتل سے بچا گئی. جب ایمان والا کوئی مرد عورت سخی ہوگا تو اللہ کی بارگاہ میں کیسے اونچے مرتبے لے کر جائے. تو اپنے اوپر خرچ کرو وسعت کے مطابق, اللہ نے روکا نہیں ہے, منع نہیں کیا ہے, منع نہیں کیا ہے, لیکن غریب کو بھی یاد کرو. زکوٰۃ کو فرض قرار دیا اور آپ نے فرمایا جس نے مزدور سے کام لیا اور اس کو مزدوری نہ دی, یہ تمہارے کراچی میں ہر وقت ہو رہا ہے, ہر جگہ ہو رہا ہے, جتنا بڑا کوئی طاقتور ہے اتنا وہ اپنے نوکروں پر ظالم بھی ہے, جابر بھی ہے, اور ان کے حقوق بھی مارتا ہے, چونکہ فریاد ہی نہیں کر سکتا. میرا پنجاب کا زمیندارہ ماحول سارا ایسا ہی. تو آپ نے فرمایا جس نے مزدور سے کام لیا اور اسے موقع پہ تنخواہ نہ دی اور اس کے پیسے مار لیے, تو اس مزدور کا قیامت کے دن میں وکیل بنوں گا, میں اس کا کیس لڑوں گا. اور جس کا کیس میرے نبی نے لے لیا پھر اگلا کوئی بچ کے جا سکتا ہے کہیں؟ مزدور کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے اس کے ہاتھ میں پیسے پکڑا دو. پھر مزدور سے فرمایا, یعنی دونوں طرف کا خوبصورت, کیا دین خوبصورت ہے, کہ جو اپنے نوکر کی, جو اپنے مالک کی نوکری بھی پوری دیانتداری سے کرے اور اللہ کی بندگی بھی دیانتداری سے کرے
تو اسے ہر کام پہ دگنا اجر ملے گا. دگنا یعنی میں ایک نماز پڑھتا ہوں میری 10 ہیں اس کی 20 ہوں گی, میں ایک روزہ رکھتا ہوں میرا ایک ہے اس کے 2 ہوں گے, میں ایک قرآن ختم کرتا ہوں میرا ایک ہے اس کے 2 ہوں گے. کہ ایک طرف اپنے مالک کے ساتھ دیانتداری سے نوکری کر رہا ہے اور ایک طرف اپنے اللہ کے ساتھ دیانتداری سے بندگی کر رہا ہے, دگنا اجر ہو جائے گا. تو مال خرچ کرنا یہ تیسری بنیاد. چوتھی بنیاد ہے روزہ. لا الہ الا اللہ یہ کلمہ تعارف ہے, کلمہ معرفت ہے. نماز اس تعارف کو محبت میں بدلنے کا ذریعہ ہے. زکوٰۃ لا الہ الا اللہ یہ تعارف ہے. نماز یہ تعلق پیدا کرتی ہے, زکوٰۃ یہ محبت پیدا کرتی ہے, اور روزہ یہ عشق پیدا کرتا ہے. یہ یوں ترتیب چل رہی ہے. ایسے ایک دم حج پہ ہم چڑھ جاتے ہیں نا, یہ پچھلی سیڑھیاں طے نہیں کرتے, جیسے جاتے ہیں ویسے ہی واپس آ جاتے. تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ تعارف کا کلمہ ہے. تعارف ہو رہا ہے, پہچان ہو رہی, جیسے میرا باپ کا ایک تعارف ہو رہا ہے. چہروں سے ہم پہچان رہے ہیں ایک دوسرے کو, کسی کو ہم نام سے پہچانیں گے, پھر ملتے رہیں گے تو تعلق بن جائے گا, ایک دوسرے پر خرچ کریں گے تو وہ محبت بن جائے گی. تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ کلمہ معرفت ہے, پہچان. نماز اس معرفت کو تعلق میں بدلتی ہے, اور پھر زکوٰۃ اس تعلق کو محبت میں بدلتی ہے. پھر محبت کو آگے پروان چڑھا کے عشق تک پہنچانا ہے تو اس کے لیے بھوکا پیاسا رہنا اس کا لازمی امر ہے. تو اس کے لیے روزہ رکھا گیا کہ روزے رکھ, اللہ کے لیے بھوکا بھی رہے اور پیاسا بھی رہے. اب یہ بھوک اور پیاس مل کر اس کے اندر ایک عشق کی آگ لگاتی ہے. پھر یہ عشق مجبور کرتا ہے کہ محبوب کو دیکھوں تو صحیح, اس کا دیدار تو کروں, اور نہیں تو اس کے گھر کا دیدار کروں, کہیں تو نظر آئے, کہیں تو کوئی آثار دیکھوں. تو پھر اس کے لیے بلایا گیا کہ اب آؤ والہانہ, عاشقانہ, مجنونانہ. چونکہ جو عاشق ہوتا ہے وہ زیب و زینت سے بے نیاز ہوتا ہے, وہ تو دیوانوں کی طرح آتا ہے. لہٰذا کہا بھائی دیوانوں کی شکل بناؤ, ٹوپی اتار دو, خوشبو پھینک دو, کنگھی پھینک دو, کفن پہن لو, جوتا بھی ایسا ہو کہ صرف تمہیں گرمی سے بچائے, سردی سے بچائے, اور آؤ میرے گھر کی طرف. کراچی میں کہا تضرعم و خفیہ, مجھے یاد کرنا تو آہستہ آہستہ, شور نہ مچایا کرو. اور جب بیت اللہ میں بلایا تو کہا عجب ثج, شور مچاتے ہوئے آؤ. کہ دیوانے شور مچاتے ہوئے پہچانے جاتے کہ دیوانہ ہے, بڑا سنجیدہ ہو تو بڑا عقل مند ہے. کہ نہیں وہاں عاشق بن کے جانا ہے, عاشق ہوں میں عشق کماؤں میں. یہ میری زبان کی شاعری ہے, تمہیں مزہ آئے نہ آئے مجھے مزہ لینے دو. عاشق ہوں میں عشق کماؤں میں, دل رکھیں وانگ پہاڑاں ہو, سہ سہ بدیاں ہزار علام ہیں, کر جانے باغ بہاراں ہو, منصور جے چک سولی دیتے, جڑے واقف کل اسراراں ہو, سجدیں سر چائیں نہ باہو, تھوڑے کافر کہن ہزاراں ہو, عاشق سوئی حقیقی جیڑا, قتل معشوق دے مننے, سر نو جوڑے تے مکھ نہ موڑے, بھمے 100 تلواراں کھنے, سچا عشق حسین علی دباہو, سر دتے تے روز نہ بھننے. یہ حج ہے, یہ حج ہے. اب الحب ان یخفا وقد کم کتمت ہو, فاصبح عندی قد اناخ وطنبا. یہ ایک لڑکی بیت اللہ کا طواف کر رہی تھی اور یہ شعر پڑھ رہی تھی. اذا شد شوقی ہام قلبی بذکرہ ان رمت قربا من حبیبی تقربا. اور جنید بغدادی طواف کر رہے اور ان کے کانوں میں شعر پڑے, اور شعروں کا زہر بڑا جب ہے کہ میں نے تو محبت کو بہت جھٹکے دیے, بہت اپنے آپ کو بچایا, پر عشق نے میرے دل میں ڈیرے ڈال دیے اور خیمے گاڑ دیے, تنابیں کس دیں, مجھے کہیں کا نہ چھوڑا, مجھے کسی کا نہ چھوڑا, میں ایک ہی کی ہو کے رہ گئی. جب اس کا خیال آتا ہے تو میں پاگل ہو جاتی ہوں, جب وہ نظر آتا ہے تو میں ہوش میں آتی ہوں. تو وہ جنید بغدادی کہنے لگے وہ لڑکی, وہ لڑکی بیت اللہ میں کیا کہہ رہی, کیا کہہ رہی. تو اس نے دیکھا اور ہنس پڑی. کلولت تو قالم احجر عن طیب الوسنی, کیا سمجھے ہو میری بات کو غلط سمجھے ہو,
مجھے میرے رب کا عشق رات کے اندھیرے میں یہاں لایا، میں کسی اور کی بات نہیں کر رہی. پھر کہنے لگی تم کس کا طواف کر رہے ہو؟ تو جنید کہنے لگے بیت اللہ کا. تو وہ زور سے ہنس پڑی اور یوں آسمان کو دیکھا، کہنے لگی واہ میرے رب، تیرے بھی کیسے دیوانے بندے ہیں جو تجھے چھوڑ کے پتھروں کا طواف کرتے ہیں، جو تجھے چھوڑ کے پتھروں کا طواف کرتے ہیں. جنید فرماتے میں تو بے ہوش ہو کے گر گیا، جب ہوش آیا تو وہ بچی جا چکی تھی. تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پہ محنت تعارف، نماز پہ محنت تعلق، مال پہ مال کا خرچ کرنا محبت، روزے رکھنا عشق، اور حج پھر وصال ہے، ملاپ ہے، ملاقات ہے. دیکھو نا کوئی عبادت کی شکل ہی نہیں ہے کہ ایک آدمی ننگے سر ہے، دو چادریں پہنی ہوئی ہیں اور بیت اللہ میں چکر لگا رہا ہے، چکر لگا رہا ہے، چکر لگا رہا ہے. بھائی کیا کر رہے ہو، کیا کر رہے ہو؟ کہ اچھے کوٹھے تے چڑھ دیکھا، ابھا دیکھا لماں دیکھا، ڈٹھی دل کو دیواں ٹیکا، سجن مل سم کے مر پوساں. یہ طواف ہے کہ میں تو کبھی دائیں دیکھتی ہوں، کبھی بائیں دیکھتی ہوں، کبھی آگے کبھی پیچھے، کہیں میرا محبوب نظر آئے، نہ نظر آئے تو میں مر جاؤں گی، جان کی بازی ہار بیٹھوں گی. میں محبوب کی تلاش تیرے کوچے اس بہانے، مجھے دن سے رات کرنا، کبھی اس سے بات کرنا، کبھی اس سے بات کرنا. حج عشق ہے، وہ ہمیں حاصل نہیں ہوتا ہے، لہذا تھوڑی سی تکلیف آتی عثمان جی پیسے اتنے لائے نہیں، تحقیق کیتا جے ساڈے نال، کیونکہ وہ تو کھانے پینے کا پروگرام ہے، کھابا پروگرام ہے، کیا بوفے، بوفے مجھے یاد نہیں آ رہا تھا، بوفے ٹھنڈا ملا ہے. اس کے تو تصور میں ہی نہیں ہے کہ میں کسے ڈھونڈنے آیا ہوں. ایسے تو نہیں حسین بچوں سمیت نیزوں پہ چڑھ گئے تھے، ایک بول بول کے ساری نسل بچا سکتے. کون سی نسل؟ اہل البیت. کون سی نسل؟ آل الرسول. کون سی نسل؟ کائنات کی پاکیزہ ترین نسل. ایک بول پہ وہ اپنی بچا سکتے اور جنت کا بھی کوئی نقصان نہ تھا. نہیں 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 نہیں، اللہ پہ سودا نہیں ہو سکتا، کاٹ دو. تمہارا تاجر جھوٹ بولنے کو تیار، جھوٹ چھوڑنے کو تیار نہیں، سود چھوڑنے کو تیار نہیں. کتنے بڑے تاجروں نے میرے ساتھ متھا مارا کہ سود کے بغیر تجارت چلا کے دکھاؤ، سود کے بغیر تجارت کیسے چلے گی؟ کہ اللہ مطلب ہی اللہ کو مقصود نہیں بنایا، اللہ کو ڈھونڈنا پانا اور اللہ کی طلب زندگی کا مقصد نہیں بنایا. یہی دھوکے کے گھر اور مچھر کے پر اور مکڑی کے جالے کی دوڑ ہے. اسی کو عزت سمجھا، اسی کو بڑائی سمجھا، اسی کو بلندی سمجھا، اسی کو معراج سمجھا. آج آنکھ بند ہوگی تو پتہ چلے گا کہ میں تو کسی بہت بڑے دھوکے کا شکار ہو کے آیا ہوں. اس لیے قیامت کے دن کو یوم التغابن بھی کہتے ہیں، تغابن کے نام پر سورت اتری ہے، کہ اس دن لوگوں کو پتہ چلے گا ہائے ہائے دھوکے میں رہ گئے. ذلک یوم التغابن، یہ ہے جس دن دھوکا کھلے گا کہ ہم تو دھوکے میں رہ گئے. تو بھائیو بہنوں، حج کا اصل موضوع سمجھو، اللہ کو پانا اور اللہ کے لیے جینا اور اللہ کے لیے مرنا اور اللہ پہ مٹ جانا، یہ حج کی کا مغز ہے، یہ حج کی روح ہے. باقی اس کے اعمال ہیں، کچھ سفر کی ضرورتیں ہیں، کچھ وہاں رہنے کی ضرورتیں ہیں، کچھ حج کے جو شرعی اعمال ہیں کچھ ان کی ضرورتیں ہیں، ہے لیکن جو حج کی روح ہے وہ ہے اللہ کو ڈھونڈنا، قبلہ بدلنا، قبلہ یہ دل اللہ کو دینا. ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ مل اسلام، یا رسول اللہ اسلام کیا ہے؟ آپ نے کہا ان تسلم قلبک للہ، دل اللہ کو دے دے یہ اسلام ہے، دل اللہ کو دے دے یہ اسلام ہے. تو بھائیو بہنوں، طے کر کے جاؤ کہ زندگی کو بدل کے واپس آنا. اتنے سال اپنی مرضی کے گزار لیے تو اب اللہ سے مل کے آ رہے ہیں، تو اب باقی زندگی اس کی مرضی پہ گزار دیں گے. اتنا زمانہ اپنی مرضی پہ گزارا ہے
تو اب باقی جو وقت حج کے بعد گزرے گا وہ اللہ کی مرضی پہ گزاریں، کہ جو اللہ کہے گا وہ کریں گے، جس سے روکے گا اس سے روکیں گے، جو وہ فرمائے گا اس پر لبیک کہیں گے، جس سے ہٹائے گا اس سے پیچھے ہٹتے چلے جائیں گے. تو ہمیں اس کی روح حاصل ہو گئی. یہ عبادات ہیں، اور عبادات میں یہ سب سے عالی شان اللہ نے عبادت بنائی ہے الحج. اور ایک اور میں نے غور کیا، اللہ تعالیٰ نے نماز فرض کی تو فرمایا کہ ان الصلاۃ علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز ایمان والوں پر فرض ہے، اس میں اللہ کا نام کوئی نہیں ہے. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، تم پہ روزے فرض ہیں، اللہ کا نام اس میں کوئی نہیں ہے. من شہد منکم الشہر فلیصم، رمضان کا چاند دیکھو تو روزہ رکھو، اس میں اللہ کا نام کوئی نہیں ہے. لیکن جب اللہ نے حج کو فرض کیا، تو اب میں وہ آیات دوبارہ پڑھ، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز فرض. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، روزہ فرض. اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وانفقوا، زکاۃ فرض. جب اللہ تعالیٰ حج فرض فرمانے لگے تو اس کو یوں پیش کرتے، کتب علیکم الحج، تم پہ حج فرض ہو گیا، یہ نہیں. وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فان اللہ غنی عن العالمین. جس طرح اللہ نے حج کو پیش کیا ہے، کسی عمل کو ایسے پیش نہیں کیا. جس طرح اللہ پاک نے حج کو فرض بنا کے پیش کیا ہے، کسی فرض کو ایسے پیش نہیں کیا کہ نام ہی اپنا ہے، وللہ وللہ وللہ. اور یہ جو لام ہے، پہلے لام پھر اللہ، تو بن گیا للہ. تو لام کے یہاں دو مطلب ہیں. للہ، بھائی حج کیوں کر رہے ہو؟ اللہ کے لیے کر رہا ہوں، اور کوئی حاجی تو نہیں کروانا، اللہ کے لیے کر رہا ہوں. وللہ، بھائی کدھر جا رہے ہو؟ احرام باندھا ہوا ہے، پتہ ہے حج پہ جا رہے ہیں. وہ بھی کہے گا حج پہ جا رہا ہوں، یہ کہے گا عمرے پہ جا رہا ہوں، لیکن اللہ نے تاثر کیا دیا ہے لام کے ذریعے سے. وللہ، کہاں جا رہے ہو؟ کہا جی میں اللہ کی ملاقات پہ جا رہا ہوں، اللہ نے بلایا ہے تو میں ملاقات کے لیے جا رہا ہوں. وللہ، اتنی خوبصورت ابتدا ہے. اور پھر آگے حج فرض کرنا ہے ایمان والوں پر، اور ایمان والوں میں مالداروں پر، اور مالداروں میں صحت مند پر. تین شرطیں ہیں، ایمان بھی شرط ہے، مال بھی شرط ہے، صحت بھی شرط ہے. مال والا ہے، صحت کوئی نہیں، حج ساقط. ایمان والا ہے، مال کوئی نہیں، حج معاف. تو یہ تین، ایمان بھی ہو، مال بھی ہو، صحت بھی ہو. لیکن اللہ نے پیش کیسے کیا ہے؟ وللہ علی الناس. علی الناس میں کافر مسلم، مشرق مومن، سب، مالدار غریب فقیر امیر، سب، بیمار صحت مند سارے، معذور دوسرے سارے. علی الناس، علی الناس. ہے کوئی میرے بندوں میں جو اپنے رب سے ملاقات چاہتا ہو؟ ہے کوئی جو اللہ کی ملاقات چاہتا ہو؟ انداز یہ ہے. اور آگے چونکہ صرف مالداروں کو اور صحت مند کو لینا ہے، تو کہا حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. اس کو آخر میں لائے، پہلے نہیں لائے، آخر میں لائے. کہ ہاں بھائی، تمہارے رب کی تمنا تو یہ ہے کہ سارے ہی آ جاؤ میری ملاقات کے. ایک واحد بادشاہ ہے جو فقیروں کا ہجوم دیکھ کے خوش ہوتا ہے، جو سوالیوں کا ہجوم دیکھ کے خوش ہوتا ہے. باقی جتنے ہیں وہ سوالیوں کو دیکھ کے ڈانٹتے بھی ہیں، بھاگتے بھی ہیں، دروازے بھی بند کرتے. ایک اللہ ہے، عجب صفت ہے. مانگو تو خوش ہوتا ہے، نہ مانگو تو ناراض ہو جاتا ہے. مانگتی کیوں نہیں ہو؟ سب سے آخری جنتی کو اللہ تعالیٰ بڑے مزے سے نکالے گا جنت. اسے نا، اسے ایک اعلیٰ درجہ دینا ہے، جو اس کا سٹیٹس ہے، اس سب سے آخری جنت.
تو اس کو اللہ تعالیٰ جہنم پر لائے گا، پیچھے کمر جلے گی، آگے جسم محفوظ. تو اس کے دل میں اللہ سوال پیدا کرے گا کہ یا اللہ کہ مجھے جہنم سے تھوڑا باہر نکال دے، تیری بڑی مہربانی. تو اللہ کہے گا اور کچھ پھر مانگو گے؟ کہنے بالکل نہیں مانگتا ہوں. تو اللہ اس کو جہنم سے باہر نکال دے. تو آگے تھوڑی سی جنت دکھا دے. اب آدمی کی حرص و حوص تو ختم ہو نہیں سکتی. تھوڑی دیر بعد کہے گا یا اللہ وہ چھوٹی سی جنت مجھے دے دے، تیری بڑی مہربانی. تو اللہ کہے گا پھر اور تو نہیں مانگے گا؟ کہنے بالکل تیری عزت کی قسم نہیں مانگتا ہوں. تو اللہ وہاں پہنچا دے. تھوڑی دیر کے بعد ایک اور اس کو درجہ دکھا دے. جب ادھر دیکھے گا، پہلے آدمی پیدل اور کہتے اللہ سائیکل ہی دے دے، جب سائیکل آ جاتا ہے پھر کہتا ہے اللہ موٹر سائیکل دے دے، جب موٹر سائیکل آ جاتا ہے پھر کہتا ہے اللہ گڈی دے دے چاہے سزوکی کیوں نہ ہوئے، جب سزوکی آ جاتی پھر یا اللہ ٹیوٹا ہی دے دے. تو آدمی کا ہرس آگے آگے جاتا ہے. تو تھوڑی دیر تک تو دیکھتا رہے گا، پھر چپ رہے، پھر کہے گا جی اللہ یہ مجھے درجہ دے دے، تیری بڑی مہربانی. تو اللہ فرمائیں گے پھر آگے تو نہیں مانگو گے؟ نہیں، تیری عزت کی قسم آگے نہیں مانگتا. تو اللہ وہاں پہنچا دے گا. پھر اس کا اصلی مقام اس کو ظاہر کرے گا جہاں اس نے جانا ہے. وہ آخری جنتی، میرے نبی نے فرمایا میں آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں جہنم سے نکل رہا ہے اور جنت میں جا رہا ہے، اس کا نام ہوگا جوہینہ. میرے نبی نے بتایا اس کا قبیلہ ہوگا جوہینہ، عرب قبیلہ ہے عرب. اور جب وہ اس کو وہ آخری آخری جنتی اس کو اس دنیا سے 10 گنا بڑی جنت اللہ عطا فرمائے گا، اس زمین سے 10 گنا بڑی. تو اللہ یوں دکھائے گا. تو اب وہ اس کو دیکھے گا تو اب جو نظر آ رہا ہے وہ حقیر ہو جائے گا. تو پھر اس کو سوچ آئے گی جو ہن منگے آتا کہ دیں ریورس گیئر نہ لگ جائے، دوبارہ پیچھے دوزخ کی واپسی نہ ہو جائے. تو لہذا چپ، اندر میں ابال اٹھ رہے ہیں کہ مانگوں، اور ڈر لگ رہا ہے کہ اتنی دفعہ قسمیں کھائیں توڑ دیں، قسمیں کھائیں توڑ دیں. تو کہیں اللہ تعالیٰ آگے چل بہنوں واپس کر دیو. تو لہذا چپ کر کے بیٹھو. اللہ تو اندر کا بھید جانتا ہے. ہائے ہائے. تھوڑی دیر کے بعد اللہ کہے گا مانگتے کیوں نہیں ہو، مانگتے کیوں نہیں؟ کہے گا یا اللہ سألتک حتی استحییت وحلفت فیک حستحییت. یا اللہ میں نے اتنا مانگا کہ اب مانگتے شرم آتی ہے، اور اتنی دفعہ قسمیں توڑی ہیں کہ اب قسم توڑتے ہوئے شرم آتی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے واہ واہ، تو نے مجھے لگتا ہے سمجھائی نہیں. اچھا اگر میں تمہیں دنیا سے 10 گنا بڑی جنت دے دوں تو راضی ہے؟ تو کہے گا یا اللہ رب ہو کے مذاق تو نہ کر میرے ساتھ. تو اللہ تعالیٰ فرمائے کہ مذاق نہیں کر رہا ہوں، چل تیرے لیے دروازے کھل گئے ہیں. تو اللہ واحد شہنشاہ ہے، مانگو تو خوش ہوتا، نہ مانگو تو ناراض ہوتا، اور جتنا مانگو اتنا خوش ہوتا. بعض لوگ اشکال کرتے ہیں کہ یہ اتنے نیک آدمی ہیں، یہ دعائیں مانگ مانگ کے تھک گئے، ان کی قبول ہی نہیں ہو رہی، اور یہ فلاں آدمی ایسا ہے کہ وہ ایک کام سیدھا نہیں، دعا کرتا ہے قبول ہو جاتی. تو میرے نبی نے فرمایا کہ ایک اللہ کے تعلق والا بندہ یا بندی اپنی ضرورت میں اٹکا ہوا ہے اور اللہ سے مانگ رہا ہے اور رو رہا ہے، اوپر سے دروازہ نہیں کھل رہا ہے، کہتا پتہ نہیں کیا ناراضگی ہو گئی ہے، حتیٰ کہ فرشتے سفارش کرتے ہیں کہ یا اللہ یہ اتنے دیر سے بیچاری رو رہی ہے، یہ اتنے دیر سے رو رہا ہے، یا اللہ اس کا کام کر دے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے احب ان اسمع حنینہ، مجھے اس کا رونا بڑا پیارا لگ رہا ہے، میں چاہتا ہوں کچھ اور رو لے، دے دیا تو پھر کہیں رونا، لہذا میں چاہتا ہوں تھوڑا یہ رو لے، اس لیے لیٹ ہو رہا ہے، اس لیے لیٹ نہیں ہو رہا کہ میں ناراض ہوں. تو اللہ تعالیٰ کے مختلف اپنے بندوں کے ساتھ معاملات ہیں. تو حج میرے بھائی و بہن، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، آؤ بھائی آؤ اپنے رب کی ملاقات کے لیے آؤ، سارے آؤ، ایمان لے کر آؤ، کافر کلمہ پڑھ لو اور کلمے والے تیاری کر لو. پھر آگے نرمی کر دی، اچھا بھائی جو آ سکتا ہے وہ تو ضرور آئے. اس پیشکش میں اتنی محبت تھی کہ سننے والے کو یہ شک پڑ سکتا تھا کہ لگتا ہے اللہ کو ہمارے حج کی ضرورت پڑ گئی ہے، تو پھر ومن کفرا، نہیں آؤ گے نا، یہاں کفر سے مراد کافر ہونا نہیں، ومن کفرا جو حج پہ نہیں آتا، فَإِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ،
تو مجھے صرف تمہاری نہیں مجھے تو کل کائنات کی پرواہ کوئی نہیں، تم نہیں آؤ گے تو کیا ہو جائے گا؟ تو آخر میں اپنی ذات کو صاف کیا ہے اور شروع میں اپنی محبت کا اظہار کیا ہے۔ تو بھائیو بہنوں یہ نیت کر کے جاؤ کہ واپس والی زندگی وہ نہیں ہوگی جو پہلے تھی، وہ نہیں ہوگی جو پہلے تھی۔ تو اللہ کی ملاقات اس طرح ہو کہ ماضی اور حال اور ہو جائیں اور مستقبل اور ہو جائے، تو گویا ہم اللہ کی بارگاہ میں اپنی مہر لگوا کے آ گئے۔ یہ اسلام کا عبادت کا پہلو ہے۔ یہ عبادت کا پہلو اس وقت مکمل ہوگا جب اس کے ساتھ اخلاق کا پہلو جڑے گا، وہ ہے لوگوں کے حقوق ادا کرنا۔ سب سے انشاءاللہ وہ میں اللہ کے نبی کا خطبہ پڑھ کے سناؤں گا عرفات میں، 3 دن آپ نے تقریر فرمائی، 3